Assalamu alaikum. Today we're going to discuss about the waves of feminism. So let's start with the concept of feminism. We need to understand what actually is feminism. So feminism is basically the term which is used to describe political, cultural, social and economic movements that had aimed to establish equal rights as of men and legal protections for women. With the passage of time, feminist activists have campaigned for various other issues such as women legal rights, especially in regard to contracts, property, and voting, etc. They also had campaigned about body integrity and autonomy, which includes abortion and reproductive rights, including contraception and parental care, because it was actually thought that nurturing and reproduction is the basic and core purpose of women. So they wanted body integrity and autonomy as well. Then there were some protection regarding domestic violence, sexual harassment and rape, etc. And also they want protection in workplace as well. So they wanted workplace rights, including maternity leave and equal pay, because they felt that just because they had to reproduce, and this reproduction impedes their promotion processes, etc. So they also wanted their rights against all forms of discrimination women used to encounter. So this was the concept of feminism actually, that they want their rights and their protection of rights. That's their basic right. That's nothing new. But हम फेमिनिज्म को क्या समझते हैं कि पता नहीं कौन सी कोई बला है, या वुमेन राइट्स मांग रही हैं तो वो पता नहीं कौन से ऐसे राइट्स मांग लेंगी कि हम देना, मर्दों के लिए वो देना मुश्किल हो जाएगा, या मर्दों की इंटेग्रिटी को हर्ट करेंगी. बट एक्चुअली वुमेन के और फेमिनिज्म का यही कॉन्सेप्ट है कि उन्हें दे वांट देयर लीगल राइट्स, अपनी रिप्रोडक्टिव राइट्स चाहिए. वो कोई भैंस बकरी नहीं है, ठीक है. दे आर द ह्यूमन बीइंग्स, और उन्हें उनके राइट्स चाहिए. अपनी मर्ज़ी से वो शादी कर सकें, अपनी मर्ज़ी से रिप्रोडक्शन राइट्स उनको मिलें, अपनी मर्ज़ी से उनके इकोनॉमिक, पॉलिटिकल, लीगल राइट्स हों. सो दे आर ऑल जेन्युइन राइट्स. फिर फेमिनिस्ट हिस्ट्री की बात करेंगे. वी हैव थ्री फेमिनिस्ट वेव्स इन द हिस्ट्री. फर्स्ट वेव, सेकेंड वेव एंड थर्ड वेव, ठीक है. फेमिनिस्ट हिस्ट्री में 3 वेव्स आती हैं. फर्स्ट वेव जो है ना, इट वाज एक्चुअली द मोस्ट कॉमन वेव, और ये बेसिक वेव थी जिसमें सफरेज मूवमेंट चली, और जिसकी वजह से जो है वुमेन को राइट टू वोट मिला. 19th एंड अर्ली 20th सेंचुरी का ये टाइम पीरियड था जब ये मूवमेंट चलती रही और वुमेन को उनके राइट्स मिले, ठीक है. देन देयर कम्स सेकेंड वेव. इसका जो टाइम पीरियड था वो 1960 से 70s तक था, और ये जो रेफर करती है वुमेन लिबरेशन मूवमेंट को के इक्वलेंट है, ठीक है. लिबरेशन मूवमेंट जैसा उस टाइम पे चलती रही हैं, तो ये भी वुमेन लिबरेशन मूवमेंट फॉर इक्वल लीगल एंड सोशल राइट्स इनको चाहिए थे. इसमें आपके पास जो है ना, जो हमने पहले भी पढ़ी हैं, जो हमने फेमिनिस्ट थेरीज पढ़ी हैं, तो इसमें जो सेकेंड वेव में जो है ना मोस्टली रेडिकल थेरी आ जाता है, जिसमें इनके ज़्यादा जो लिबरेशन राइट्स हैं या ये थोड़े से ज़्यादा हार्श हो जाते हैं, ठीक है. तो ये वो टाइम पीरियड है. देन थर्ड वेव आता है. इसमें जो है ये 1990s का बिगिनिंग का पीरियड था, और ये अब सेकेंड की कंटिन्यूशन नहीं थी, ठीक है. और ये चल भी रही है और ये ख़त्म भी हो गई है, और इसके अलावा भी नेक्स्ट वेव भी है. तो हम उसके बाद उसको जब हम थर्ड वेव स्टार्ट करेंगे तो हम उसको इन डिटेल पढ़ेंगे कि क्या है. स्टार्ट विद द फर्स्ट वेव ऑफ फेमिनिज्म. फर्स्ट वेव ऑफ फेमिनिज्म एक्चुअली में है क्या? फर्स्ट वेव ऑफ फेमिनिज्म जो है वो हमें इक्वल कॉन्ट्रैक्ट और प्रॉपर्टी राइट्स के बारे में प्रमोट करती है, और उसके बारे में इनकी कैंपेनिंग हुई है, ठीक है. ये इनकी जो कैंपेन चली है वो इक्वल कॉन्ट्रैक्ट राइट्स हैं या प्रॉपर्टी राइट्स हैं. दे ऑल्सो अपोज द ओनरशिप ऑफ मैरिड वुमेन बाय देयर हस्बैंड्स, क्योंकि हस्बैंड्स को ये लगता है कि अब उन्होंने शादी कर ली है तो नाउ दे ओन अ वुमेन एज देयर प्रॉपर्टी एंड दे कैन यूज अ वुमेन वट एवर एंड हाउ एवर दे वांट. बट एक्चुअली में ऐसा नहीं है. इस चीज़ को बचाने के लिए, क्योंकि
جب آپ کسی چیز کو اپنی ملکیت سمجھتے ہیں تو آپ اس پہ پورا پورا حق رکھتے ہیں. جب آپ اس پہ پورا پورا حق رکھتے ہیں تو آپ اس کو روتھلیس بیہیویئر سے ٹریٹ کر رہے ہیں یا آپ اس کو بہت پلائٹ طریقے سے ٹریٹ کر رہے ہیں. اٹس اپ ٹو یو. آپ کی پراپرٹی ہے, آپ اس کو پراپرٹی سمجھ رہے ہیں. آپ ایک ہیومن کو کبھی بھی اپنی پراپرٹی نہیں سمجھ سکتے, ٹھیک ہے, وہ ایک جیتا جاگتا انسان ہے. سو دس واز دا ٹائم. یہ کوئی 1848 سے ٹل 1920 تک ٹائم چلتا رہا ہے, ٹھیک ہے. ان کے اور بھی بہت سارے فیکٹرز تھے. پولیٹیکل پاور بھی, گین آف پولیٹیکل پاور بھی تھا, جس میں سے سفریج موومنٹ یا رائٹ ٹو ووٹ ان کا میجر ایجنڈا تھا. یہاں پہ کیا تھا کہ ایون ٹل 1870s نا بلیک مین کو بھی رائٹ ٹو ووٹ حاصل نہیں تھا. تو 1870 میں فرسٹ ٹائم جو 15th امینڈمنٹ ہوئی ہے یو ایس کے کانسٹیٹیوشن میں, تو وہاں پہ ان کو بلیک مین کو رائٹ ٹو ووٹ دیا گیا. تو اس کے بعد پھر آف کورس وائٹ ویمن ان کو زیادہ لگتا تھا, کیونکہ وائٹ مین کے پاس تو آلریڈی رائٹ ٹو ووٹ تھے, ان کے پاس پریویلیجز تھے. مین کے پاس جو بلیک اینڈ وائٹ کا ان کے بہت زیادہ کمپٹیشن ہوتا ہے, تو بلیک مین کو 1870s میں ملا, تو اس کے بعد پھر ویمن کو بھی ہوا. تو یہاں پہ آ کے پھر انہوں نے یو ایس کانسٹیٹیوشن میں 19th امینڈمنٹ ہوئی ہے 1919 میں, جہاں پہ ویمن کو جو ہے نا رائٹ ٹو ووٹ ملا یا سفریج رائٹ ملا ان کو. ویمن کا جو پولیٹیکل ایجنڈا تھا نا, یہ ایکسپینڈ کیا انہوں نے, اور اپنے مزید کنسرنز اور ایشوز بھی انہوں نے ریز کیے, جس میں سیکشل, ریپروڈکٹیو, اکنامک میٹرز بھی آ جاتے تھے, ٹھیک ہے, ان کو بھی انہوں نے ہائی لائٹ کیا. دا سیڈ واز پلانٹیڈ دیٹ ویمن ہیو دا پوٹینشیل ٹو کنٹریبیوٹ جسٹ ایز مچ ایز اف ناٹ مور دین مین. ایٹ لیسٹ اتنا تو ہو جتنا مین کو پریویلیجز مل رہے ہیں, تو ویمن کے بھی یہی رائٹس تھے فرسٹ ویو میں. اب ہم اس کی ایمرجنس کے بارے میں بات کریں کہ یہ ویو ایمرج ایکچولی میں کیوں ہوئی. It was emerging out of environment of urban industrialism and liberal socialist politics. اس ٹائم پہ انڈسٹریلسٹ یا انڈسٹریل ریولوشن چل رہی تھی, تو اس کی وجہ سے بھی جو ہے نا ویمن کو اپنے رائٹس کے بارے میں کہتے ہیں کہ ان کو تھوڑا سا ایز آؤٹ ہو گیا, کہ انہوں نے اپنے رائٹس کے بارے میں بھی اسٹرگل شروع کر دی. دا گول آف دس ویو واز ٹو اوپن اپ اپرچونیٹیز فار ویمن. اس سے پہلے ویمن کے لیے اپرچونیٹیز تھی ہی نہیں. سفریج کا تو فوکس ڈیفینیٹلی تھا. یہ جو ہے ان میں بہت ساری تھیرسٹ تھیں یا فیمنسٹ تھیں, جس میں نام تھا جی ایک الزبتھ کیری اسٹینٹن کا, جس میں جنہوں نے جو فرسٹ ڈیکلیریشن ہوئی تھی سینیکا فالز ڈیکلیریشن یا سینیکا فالز کنونشن, اس کو ڈرافٹ کیا تھا, ٹھیک ہے. اور اس میں انہوں نے آؤٹ لائن کی تھی ویمن جو اس موومنٹ کی آئیڈیالوجی ہے اور پولیٹیکل اسٹریٹجیز کو, ٹھیک ہے. یہاں پہ یہ بھی تھا کہ جو فیمنزم تھی نا, فیمنزم واز ایکچولی انٹو ریلیٹڈ ود ٹیمپرنس اینڈ ابولشنسٹ موومنٹس اینڈ گیو وائس ٹو ناؤ فیمس ایکٹیوسٹ لائک دا افریقن امریکن ٹروتھ, جن کا ڈیمانڈ ہے اینٹ آئی اے ویمن. وہاں پہ کیونکہ اس ٹائم پہ ویمن کو ہیومن بینگ بھی نہیں سمجھا جاتا تھا, ٹھیک ہے, جس طرح اس کے ساتھ میل ٹریٹ کیا جاتا تھا. تو یہی ایک کوشچن ریز ہوتا ہے اینٹ آئی اے ویمن, کیونکہ وہاں پہ سوال ہی بہت عجیب سا تھا, یا اس کی کنڈیشن ویمن کی بہت عجیب سی تھی. بیکاز ایٹ دیٹ ٹائم جو میرڈ ویمن تھیں وہ اپنے ہسبینڈس کی پراپرٹی تھیں, اور جو ان میرڈ ویمن تھیں وہ اپنے فادر یا اپنے گھر والوں کے میں جو بھی میل ممبرز ہیں ان کی پراپرٹی سمجھا جاتا تھا. دے ڈنٹ ہیو دا ابیلٹی ٹو ایون فائل اے ڈیورس فار دیم سیلوز, اور دے کین بی گرانٹیڈ کسٹڈی. میرٹل ریپ بھی بہت عام تھا, جس کی وجہ سے جو ہے یہ کوشچن بھی ہوتا ہے کہ اینٹ آئی اے ویمن. ویمن کی ورکنگ کنڈیشن بہت بہت پور تھی. جو کچھ ویمن کام کرتی تھیں ان کے بہت لو پوزیشن پہ انہیں ہائر کیا جاتا تھا, سچ ایز سیکرٹریز یا کچھ ایسا, کہ وہ انڈر مین کام کرتی تھیں, کنٹرول بائی مین تھیں. اور ان کا تو کوئی, یہ تو ہم بہت بار بات کر چکے ہیں کہ الیکشنز میں یا پالیٹکس میں ان کا کوئی رول ہی نہیں تھا. فرسٹ ویو جیسے میں نے بتایا کہ اٹ واز کنیکٹڈ ود the abolitionist movement in the USA at that time, just because both movements aimed at social reformation and liberation from oppression. The former
from the patriarchy and the later from racial bias. वुमेन के इन सब कोशिशों और काविशों से उनको राइट टू वोट तो मिल गया, बट हुआ क्या कि जैसा मैंने बताया कि 19th अमेंडमेंट में उनको जो है सफ्रेजिस्ट राइट मिल चुका था, बट हुआ क्या कि वुमेन के भी आपस में वाइट और ब्लैक का फ़र्क आ गया, या आप कहें उनके बीच में भी ये डिसएनफ्रेंचाइजमेंट या मार्जिनलाइजेशन स्टार्ट हो गई. वुमेन जो वाइट वुमेन थी उन्होंने ब्लैक वुमेन को मार्जिनलाइज कर दिया, और आपस में उनकी वुमेन के अंदर भी ये डिस्क्रिमिनेशन शुरू हो गई. कुछ यंग फेमिनिज्म या फेमिनिस्ट ने इस मूवमेंट को ज्वाइन किया, और ये जो है बिल्कुल वाइट सेंट्रिक मूवमेंट बन गई थी, और बिल्कुल भी ब्लैक वुमेन के रोल्स और उनके राइट्स को निगलेक्ट कर दिया गया था, बिकॉज उन्हें ये लगता था कि ब्लैक वुमेन के जो सपोर्ट है वो एक एज अ वो लाइबिलिटी है और उनके कॉज के लिए हिंड्रेंस बन रही है, जिसकी वजह से एक ये वाइड स्प्रेड रेसिज्म जो है ना स्प्रेड हो गया था.